حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ صاحب نور اللہ المرقدہ کے خلیفہ حضرت اقدس مفتی کفایت اللہ صاحب نور اللہ المرقدہ جو بڑے گم نام بزرگ تھے، اللہ کے بڑے زبردست ولی کامل تھے، ہمارے گجرات کے تھے، انہوں نے ایک بات بیان فرمائی تھی۔ کیا فرماتے تھے حضرت؟ کہ ایک ولی کامل تھے اور اپنے گھر میں بیٹھ کر ایک ہی شعر پڑھا کرتے تھے۔ کیا شعر پڑھتے تھے؟ اب نہ ڈھونڈیں گے ہرگز پتا مل گیا۔ کیا کہہ رہے تھے؟ اب نہ ڈھونڈیں گے ہرگز پتا مل گیا۔ کسی نے پوچھا اللہ کے ولی اب کیا چیز کو تلاش کرتے ہیں اور کس چیز کا پتا مل گیا؟ فرمایا تم نے میری پوری بات کو نہیں سنا، میری پوری بات کو سن لو۔ اب نہ ڈھونڈیں گے ہرگز پتا مل گیا، جب نبی مل گئے تو خدا مل گیا، جب نبی مل گئے تو خدا مل گیا۔